السلام علیکم حاضرین، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو ہمارے یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کے ذریعے سے۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ عصیم نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے دوستو اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ عصیم نام کی دلچسپ اور مزید معلومات کیا ہوتی ہے۔ اس نام کی فرمائش کی ہے ہمارے ایک سبسکرائب نے۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھئے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو عصیم نام ہندی زبان کا الفاظ ہوتا ہے، اور عصیم نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے۔ عصیم نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو محافظ یعنی حفاظت کرنے والا، اور حامی یعنی حمایت کرنے والا، یا اسی طریقے سے دوستو مدد کرنے والا۔ عصیم نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو محافظ یعنی حفاظت کرنے والا، اور حامی یعنی حمایت کرنے والا، یا اسی طریقے سے دوستو مدد کرنے والا۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی عصیم نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے۔ ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے اسلامی یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ ہر طرح کی دینی معلومات کے لیے دوستو کمنٹ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔